औरंगज़ेब आलमगीर हिंदुस्तान का आखिरी मजबूत बादशाह था। इसके दौर में मुग़ल सल्तनत बंगाल से कराची, कराची से उज़्बेकिस्तान, काबुल से हिमाचल और कोहिमा से कोलकाता तक फैली हुई थी, लेकिन 1707 में इसके इंतकाल के बाद ऊपर तले 9 मुग़ल बादशाह आए और ये अजीम सल्तनत तेज़ी से ज़वाल पजीर हो गई। औरंगज़ेब के दरबार में मक्का, ईरान, बल्ख, बुखारा, हबशा, काशगर, खीवा, बसरा, यमन, हज़रमौत, फ्रांस, बरतानिया, ऑस्ट्रिया और चीन के सफ़ीर होते थे। और फिर एक वक्त ऐसा आया जब मुग़ल सल्तनत सिर्फ दिल्ली तक महदूद होकर रह गई और बादशाहों को अपनी शबाना सरगर्मियों के लिए भी महाजनों से कर्ज लेना पड़ता था। एक वक्त था जब तिजारती काफ़िले समरकंद और काशगर से गुजरने से पहले दिल्ली सरकार से इजाज़त लेते थे, और फिर एक ऐसा वक्त आ गया जब नादिर शाह दुरानी बादशाह का तख्त ताउस और को नूर हीरा लेकर ईरान चला गया, और बादशाह को हुमायूं के मज़ार पर जाने के लिए भी अंग्रेज़ से इजाज़तनामा लेना पड़ता था। मुग़ल सल्तनत का ये ज़वाल आज भी मौरख़ीन और तज्ज़िया निगारों का मरगूब मौज़ू है। दुनिया आज भी इस सल्तनत के ज़वाल की वजूहात पर बहस करती है और इबरत पकड़ती है। मुग़ल सल्तनत के ज़वाल की 3 वजूहात अहम तरीन हैं और दुनिया ने उनसे बेतहाशा सबक सीखा। मुग़ल सल्तनत की पहली खामी अमायदीन सल्तनत थे। औरंगज़ेब सिपाहसालार था। वो अपने वालिद और 3 भाइयों को शिकस्त देकर बादशाह बना था। उसने अपने तमाम भतीजे और भांजे मरवा दिए थे। वो 88 साल जिंदा रहा। इन 88 बरसों में उसने किसी शहजादे को अस्करी तरबियत नहीं लेने दी। चुनाचा औरंगज़ेब के बाद मुग़लों में एक भी काम का सिपाहसालार और मुंतज़िम नहीं था। पूरा शाही महल कबूतरबाज, खत्तात और मुनाजरे का शौकीन था। यूं एडमिनिस्ट्रेशन और सिपाहगिरी का फ़न मुग़लों के हाथ से निकल गया। औरंगज़ेब ने भी अपने नीचे किसी को पनपने नहीं दिया। लिहाजा हिंदुस्तान में कोई काम का कमांडर नहीं बचा। फौज 4 लाख थी, मगर इसका सालार कभी शायर होता था, कभी मुसव्विर और कभी कोई कबूतरबाज शहजादा। सल्तनत के बाकी मनसबों पर भी चुन चुन कर नाअहल और कमज़ोर लोग तैनात किए जाते थे। क्यों? क्योंकि बादशाह का ख्याल था अगर कोई अहल शख्स आ गया तो वो अपने गिर्द मज़ीद अहल लोग जमा कर लेगा। बादशाह के खिलाफ बगावत हो जाएगी और यूं तख्त किसी दूसरे के हाथ में चला जाएगा। चुनाचा 1707 से 1857 तक हिंदुस्तान के किसी मनसब पर कोई अहल शख्स तैनात नहीं हुआ, और उसके नतीजे में हिंदुस्तान पर हर साल हमला भी हुआ, तबाही भी आई और सल्तनत भी मुख्तसर होती होती दिल्ली तक रह गई। इस दौरान ईस्ट इंडिया कंपनी ने मुग़ल दरबार से ये मुआहदा किया, कोई मुग़ल शहज़ादा अस्करी ट्रेनिंग नहीं लेगा। सल्तनत की हिफाजत की जिम्मेदारी कंपनी के पास होगी। ये रियासत को बचाएगी। चुनाचा शहज़ादों के पास सिर्फ 3 शगल रह गए, शायरी, कबूतरबाजी और मुजरे, और ये इन तीनों शगलूहे के लिए अपनी ज़मीनें, महल और बाग रहन रखते चले गए। दूसरी वजह मुग़ल दुनिया की तब्दीलियों से बेखबर थे। दुनिया में साइंसी और सनती इनकलाब आ चुका था। यूरोपीय लोग अमेरिका तक पहुंच गए थे और वो खित्ता कुदरती वसाइल से माला माल था। अमेरिका की दरियाफ्त से कबल हिंदुस्तान खाम माल की सबसे बड़ी मंडी था, मगर 1700 तक ये मंडी अमेरिका शिफ्ट हो चुकी थी। लिहाजा हिंदुस्तान की तिजारती हैसियत कम हो गई थी। जहाज रानी और बारूदी असलहा ने भी बारबरदारी और जंगों की नफसियात बदल दी थी। दुनिया में तालीमी और तिजारती इनकलाब भी आ चुका था। सनती पैदावार ने ज़री पैदावार की जगह ले ली थी और स्किल्स और सर्विसेज का सेक्टर भी मुतारफ हो गया था, जबकि हिंदुस्तान कुनवे के मेंढक की तरह इन तब्दीलियों से बेखबर था। हिंदुस्तान में इस वक्त सबसे बड़ी इंडस्ट्री घोड़ों की खुरियां और ख़वातीन के दोपट्टे थी। ये इस ज़माने में भी हाथियों और घोड़ों पर तलवारों से लड़ते थे
اور گلستان اور بوستان کو ڈگری سمجھتے تھے، اور تیسری اور آخری وجہ باہمی لڑائی تھی۔ ہندوستانی ایک دوسرے سے لڑ رہے تھے، ملک چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں تقسیم ہو چکا تھا۔ یہ ریاستیں ایک دوسرے کے خلاف جہاد کر رہی تھیں، اور انگریز سائیڈ پر کھڑا ہو کر ان کے کمزور ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ ان میں سے جو دوسروں کو شکست دے لیتا تھا، انگریز اسے پھینٹا لگا کر فنا کر دیتے تھے۔ چنانچہ 83 لاکھ مربع کلومیٹر پر پھیلا اور 40 کروڑ کی آبادی کا ہندوستان حلوہ بن کر انگریز کے دسترخوان پر پہنچ گیا۔ ہم اگر آج کے پاکستان کو مغلوں کے ہندوستان کے سامنے رکھ کر دیکھیں تو ہمیں دونوں میں بے شمار کامن چیزیں ملیں گی۔ مثلاً ہم دنیا کی واحد اسلامک نیوکلیئر پاور ہیں، ہم آبادی کے لحاظ سے دنیا کا 5واں بڑا ملک ہیں، ہماری فوج دنیا کی 4تھی بڑی اور مضبوط فوج ہے، ہمارے پاس $6 ٹریلین کے کاپر اور سونے کے ذخائر ہیں، ہمارے پاس دنیا کا سب سے بڑا نہری نظام ہے، زراعت کا پوٹینشل $40 بلین سالانہ ہے، ہمارے پاس دنیا کی 30 بلند چوٹیاں ہیں، ہم صرف جڑی بوٹیوں سے $10-15 بلین کما سکتے ہیں، ہمارے پاس کوئلے کے اتنے ذخائر ہیں جن سے ہم 200 سال تک لاکھ میگا واٹ بجلی پیدا کر سکتے ہیں، ہمارے پاس 1000 کلومیٹر کی کوسٹل لائن بھی ہے جس پر ہم کراچی جیسے 3 نئے شہر آباد کر سکتے ہیں، اور ہم آدھی دنیا کو مزدوروں سے لے کر ڈاکٹرز تک ہنرمند بھی دے سکتے ہیں، لیکن ہم اس کے باوجود الفاڑیاں رگڑ رہے ہیں، اور ہم نے 20 برسوں سے اقوام عالم کے چوکوں اور چوراہوں سے بھیک مانگنے کے سوا کچھ نہیں کیا۔ کیوں؟ کیونکہ ہم مغل بادشاہوں کی طرح ہر اہم منصب پر اپنے سے کمتر صلاحیت کے لوگ تعینات کرتے ہیں، ہماری سیاسی جماعتیں حلقے کے نالائق ترین لوگوں کو ٹکٹ دیں گی، ان میں سے چھانٹی کر کے مزید نالائقوں کو وزیر بنائیں گی، اور یہ وزیر آدھی بیوروکریسی سے چھان کر نااہل، نالائقوں اور کرپٹس کو تعینات کریں گے۔ پاکستان میں 75 برسوں سے ایک اور کھیل بھی چل رہا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ ایک کمزور اور کمپرومائزڈ شخص کو وزیر اعظم بناتی ہے، اور وزیر اعظم ایک کمزور اور کمپرومائزڈ افسر کو آرمی چیف لگانے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کھیل میں ملک کا بیڑا غرق ہو گیا ہے۔ ہماری حالت یہ ہے، ہماری سیاسی قیادت کسی قابل، اہل اور سمجھدار شخص کو نگران وزیر اعظم بنانے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتی۔ یہ 3-4 ماہ کے لیے بھی گونگے، بہرے اور کمپرومائزڈ شخص کا انتخاب کرتے ہیں۔ اس بار بھی یہی ہو رہا تھا۔ پی ڈی ایم کمزور ترین نگران وزیر اعظم تلاش کر رہی تھی تاکہ ان کی واپسی کی گنجائش پیدا ہو سکے۔ یہ محسن نقوی جیسا تجربہ نہیں دہرانا چاہتے تھے۔ آپ کو یقیناً معلوم ہوگا آصف علی زرداری اور نواز شریف نے محسن نقوی کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ اس لیے بنوایا تھا کہ یہ 12 کروڑ لوگوں کا صوبہ نہیں چلا سکیں گے، یہ 12 بجے اٹھیں گے، دفتر جائیں گے، دوستوں کے ساتھ گپ لگائیں گے، 2-4 ارب روپے کمائیں گے اور گھر چلے جائیں گے، مگر نتیجہ الٹ نکلا۔ محسن نقوی نے دن رات ایک کر دیا۔ یہ ازبکستان سے کپاس کا نیا بیج تک لے آئے۔ انہوں نے 7 ماہ میں شہباز شریف کی سپیڈ کو مات دے دی، لہٰذا انہیں بنانے والے آج پچھتا رہے۔ میرا خیال ہے انوار الحق کاکڑ کے معاملے میں بھی یہی ہوا۔ یہ آسمان سے نازل ہو چکے ہیں، اور یہ بھی محسن نقوی کی طرح تینوں سیاسی جماعتوں کو ٹھیک ٹھاک ٹو کر دیں گے، اور اگر ایسا ہو گیا تو الیکشن بھی نہیں ہوں گے اور سیاسی جماعتوں کی واپسی بھی مشکل ہو جائے گی۔ یہ حقیقت ہے۔ آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف کو اس وقت ایک ایسی حکومت چاہیے جو شہباز شریف اور عمران خان کی حکومتوں سے بھی بری ہو تاکہ یہ ایک بار پھر اقتدار میں آ سکیں۔ انہیں محسن نقوی جیسے لوگ سوٹ ہی نہیں کرتے، چنانچہ اگر انوار الحق کاکڑ بھی محسن نقوی ثابت ہو گئے تو پھر کیا ہوگا، آپ آسانی سے سمجھ سکتے ہیں۔ میں پچھلے 16 ماہ سے یہ سن رہا ہوں نون لیگ نے اقتدار لے کر غلطی کی۔ یہ بات پارٹی کی حد تک درست ہے،
واقعی 16 ماہ میں نون لیگ کی سیاست کا جنازہ نکل گیا اور یہ عوام کے پاس جانے اور ووٹ ماننے کے قابل نہیں رہے۔ یہ اب کس منہ سے ووٹ کو عزت دو اور مہنگائی کی چکی کا ذکر کریں گے، مگر جہاں تک میاں شہباز شریف کا معاملہ ہے یہ میچ جیت گئے ہیں۔ یہ مارچ 2022 میں جیل بھی جا رہے تھے اور ڈسکوالیفائی بھی ہو رہے تھے، لیکن پھر یہ اقتدار میں آئے اور انہوں نے اپنے کیسوں کا فیصلہ بھی کرا لیا اور 16 ماہ میں اسٹیبلشمنٹ کو یہ یقین بھی دلا دیا آپ کو مجھ سے بہتر کوئی شخص نہیں مل سکتا۔ آپ اگر کہیں گے تو میں آئین کو بھی پھاڑ کر پھینک دوں گا۔ میں میاں نواز شریف کی مخالفت کے باوجود انوار الحق کاکڑ کو نگران وزیر اعظم بھی بنا دوں گا، لہذا آپ کو مجھ جیسا شخص کہاں سے ملے گا؟ لہذا ہم کہہ سکتے ہیں یہ 16 ماہ صرف شہباز شریف کے تھے۔